الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. محترم سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ کی خدمت میں ایک ایسا وظیفہ پیش کرنا چاہتا ہوں جس کے بارے میں حدیث پاک کے اندر آتا ہے، آمنہ کے لال رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ موت کے سوا اس میں ہر بیماری کا علاج ہے. وہ قرآن کریم کی ابتدائی سورت سورت فاتحہ ہے، جس کا دوسرا نام سورت شفا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سورت فاتحہ پورے قرآن مجید کا خلاصہ ہے. عبادات کے اندر بھی آپ نے دیکھا کہ سورت فاتحہ کو اتنی اہمیت حاصل ہے کہ نماز کی ہر رکعت میں سورت فاتحہ کا پڑھنا لازمی قرار دیا گیا ہے، کیونکہ جب آپ روزانہ 5 ٹائم سورت فاتحہ کو نماز کے اندر پڑھتے رہیں گے تو پورے قرآن مجید کا خلاصہ آپ کے ذہن میں ہر وقت تر و تازہ رہے گا. تو دنیا کی کوئی بھی ایسی بیماری ہو جس سے حکیم، طبیب، معالج، ڈاکٹر عاجز آ چکے ہوں، جس کی کسی کو سمجھ نہ آ رہی ہو، اللہ پاک نے اس کا علاج سورت فاتحہ میں رکھا ہے. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ وظیفہ کسی عام آدمی، کسی مولوی اور پیر عامل کا بتایا ہوا نہیں ہے، بلکہ پوری کائنات کے سردار امام الانبیاء حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا ہے. جب سورت فاتحہ نازل ہوئی تو شیطان چیخنے اور چلانے لگا، پوچھا گیا کہ اس کو کیا تکلیف ہو رہی ہے، تو بتایا گیا کہ اتنی عظمت والی سورت فاتحہ نازل ہوئی ہے، اتنی عظمت والی سورت ہے کہ جس کے ذریعے انسان اپنے رب کے ساتھ ہم کلام ہوتا ہے. جب انسان پاک صاف ہو کر وضو کر کے اللہ کی بارگاہ میں نماز پڑھنے کے لیے آتا ہے اور سورت فاتحہ پڑھتا ہے تو گویا وہ اس انداز میں اپنے رب سے ہم کلام ہوتا ہے، بات چیت اور گفتگو کرتا ہے اور کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین. جب وہ الحمدللہ رب العالمین کہتا ہے تو اللہ رب العزت اپنے فرشتوں سے فرماتے ہیں حمیدنی عبدی، میرے بندے نے میری تعریف کی. پھر وہ آگے پڑھتا ہے تو اللہ پاک فرماتے ہیں مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی. اس کے بعد بندہ جب اللہ تعالی سے وعدہ کرتے ہوئے کہتا ہے کہ ایاک نعبد وایاک نستعین، یا اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے، تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں اور مانگتے رہیں گے، تو اللہ پاک فرماتے ہیں ھذا بینی و بین عبدی، یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے. پھر بندہ اپنے رب سے دعا مانگتے ہوئے عرض کرتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، یا اللہ مجھے سیدھے راستے کی رہنمائی عطا فرما. اللہ پاک فرماتے ہیں لَكَ مَا سَأَلْتَ، اے میرے بندے جو تُو نے مجھ سے مانگا ہے وہ میں نے تجھے عطا کر دیا ہے. تو کتنی عظمت والی اور بابرکت صورت ہے کہ جس کے ذریعے اللہ پاک اپنے بندے کے ساتھ ہم کلام ہوتے ہیں. تو اس کا ایک نام سورہ شفا بھی ہے. دنیا کی کوئی بھی بیماری کیوں نہ ہو،
ڈاکٹروں نے جواب دے دیا ہو، سخت سے سخت بیماری ہو، کینسر ہو، شوگر ہو، بلڈ پریشر ہو، کوئی بھی بیماری ہو، فالج ہو، جس کا آرام نہ آتا ہو، تو آپ یہ سورت فاتحہ کا عمل کریں، اور عمل بھی اس ترتیب کے ساتھ کریں، وظیفہ بھی اس ترتیب کے ساتھ پڑھیں جو ترتیب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو بتائی ہے. تو اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ پرانی سے پرانی اور لا علاج بیماری سے بھی اللہ پاک شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما دیں گے. تو عمل سے پہلے میں آپ کی خدمت میں یہ گزارش ضرور کروں گا کہ آپ نے 5 وقت نماز کی پابندی لازمی کرنی ہے. عمل کی ترتیب یہ ہے کہ آپ نے یہ عمل 41 دن کرنا ہے، اور 41 مرتبہ روزانہ کرنا ہے، اور اس عمل کا جو بہترین وقت ہے وہ فجر کی سنتوں اور فرضوں کے درمیان ہے، یعنی فجر کی سنتوں کے بعد آپ نے یہ عمل اور وظیفہ 41 مرتبہ کرنا ہے، 41 مرتبہ سورت فاتحہ پڑھنی ہے. اول آخر 3-3 مرتبہ درود ابراہیمی بھی پڑھنا ہے. اگر اس ٹائم آپ یہ وظیفہ نہیں کر سکتے تو کسی بھی وقت آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں. سورت فاتحہ پڑھنے کی ترتیب یہ ہوگی، ترتیب آپ ذہن میں رکھیں، سورت فاتحہ کو پڑھنا کس طرح ہے، 41 دن کرنا ہے اور روزانہ 41 مرتبہ پڑھنا ہے، اور فجر کی سنتوں کے بعد پڑھنا زیادہ بہتر ہے. پڑھنے کی ترتیب یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین، بسم اللہ الرحمن الرحیم کو الحمد للہ کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہے. ایک تو یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین، اس طرح نہیں پڑھنا، بلکہ اس طرح پڑھنا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے بتایا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین. ایک پانی کی بوتل آپ اپنے ساتھ رکھیں، جب آپ 41 مرتبہ اس طرح پڑھ لیں تو آپ اس پانی کو دم کر دیں، پانی میں پھونک مار دیں. دم کرنے کے بعد یہ پانی آپ خود استعمال کریں، اگر آپ خود مریض ہیں تو. اگر آپ خود مریض نہیں ہیں تو جس مریض کے لیے آپ نے یہ عمل کیا ہے اس کو یہ پانی پلائیں، استعمال کرائیں. پانی جب کم ہو جائے تو اس میں اور پانی ملا دیں. تو یہ پانی، اس پانی کو آپ آب حیات سمجھیں، اس میں موت کے سوا ہر بیماری کی شفا ہے. پھر دوسرے دن بھی اسی طرح آپ 41 مرتبہ پانی پر سورت فاتحہ پڑھ کر دم کریں، پانی کم ہوتا رہے اور ملاتے رہیں. اسی طرح 41 دن آپ نے مکمل کرنے ہیں. 41 دن میں روزانہ 41 مرتبہ پڑا ہوا پانی آپ کے پاس موجود ہونا چاہیے، پانی کم ہوتا رہے اور ملاتے رہیں، پانی ختم نہ ہونے دیں. اس پانی کے اندر اللہ پاک نے ایسی تاثیر رکھی ہے کہ جس بیمار کو بھی آپ یہ پانی پلائیں گے اور اس کو یہ بھی کہہ دیں کہ اس میں اور پانی ملاتا رہے اور پیتا رہے، تو اللہ پاک اس کو شفا عطا فرمائیں گے. آپ خود بھی استعمال کریں، اللہ پاک آپ کو بھی شفا عطا فرمائیں گے. 41 دن یہ عمل مکمل کرنے کی وجہ سے اللہ پاک آپ کی زبان میں ایسی تاثیر پیدا فرما دیں گے کہ آپ اگر اس کے بعد کسی اور بیمار کو صرف 1 مرتبہ سورت فاتحہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے دے دیں گے تو وہ صحت یاب ہو جائے گا اور اس کو شفا مل جائے گی. یوں سمجھیے کہ آپ کو ایک خاص قسم کی تاثیر اس عمل کی برکت سے مل جائے گی. مستورات کے لیے اس کی ترتیب یہ ہے کہ اگر انہوں نے 20 دن یہ عمل کیا، اس کے بعد ان کے ایام مخصوص آ گئے، ایام مخصوص میں وہ ناغہ کریں گی، چھوڑ دیں گی، اس کے بعد جب ایام مخصوص ختم ہونے کے بعد دوبارہ شروع کریں گی تو وہ ان کا 21واں دن سمجھا جائے گا، تو وہ اپنے 41 دن اس انداز میں مکمل کریں گی. انشاءاللہ جب آپ یہ عمل کریں گے تو اس عمل کی برکت سے اللہ پاک پرانی سے پرانی بیماری اور لا علاج بیماری سے اللہ پاک شفا عطا فرمائیں گے. دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اس عمل کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو، اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور ہمارے چینل
اسلامک ٹیوب نیٹ ورک کو سبسکرائب کریں، ساتھ لگے ہوئے بیل کے نشان پر بھی کلک کریں تاکہ ہمارا نیا وظیفہ سب سے پہلے آپ کو مل سکے. اللہ تعالیٰ آپ کے حامی و ناصر ہوں. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.